ज़बूर पहली किताब पहला बाब। हकीकी मुबारक खाली। मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और क़ताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। वो उस दरख्त की मानिंद होगा जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है, जो अपने वक़्त पर फलता और जिसका पत्ता भी नहीं मुरझाता। सो जो कुछ वो करे बारवर होगा। शरीर ऐसे नहीं बल्कि वो बूसे की मानिंद है जिसे हवा उड़ा ले जाती है। इसलिए शरीर अदालत में कायम न रहेंगे न खताकार साधकों की जमात में, क्योंकि खुदावंद साधकों की राह जानता है पर शरीरों की राह नाबूद हो जाएगी। दूसरा बाब। खुदा का बरगज़ीदा बादशाह। कौमें किस लिए तैश में हैं और लोग क्यों बातल ख्याल बांधते हैं। खुदावंद और उसके मसीह के ख़िलाफ़ ज़मीन के बादशाह सफाराई करके और हाकिम आपस में मशवरा करके कहते हैं, आओ हम इनके बंधन तोड़ डालें और इनकी रस्सियाँ अपने ऊपर से तार फेंकें। वो जो आसमान पर तख्त नशीन है हंसेगा, खुदावंद इनका मज़ाइका उड़ाएगा। तब वो अपने गज़ब में उनसे कलाम करेगा और अपने कहर शदीद में उनको परेशान कर देगा। मैं तो अपने बादशाह को अपने कोहे मुक़द्दस सहून पर बिठा चुका हूँ। मैं इस फरमान को बयान करूँगा। खुदावंद ने मुझसे कहा, तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ। मुझसे मांग और मैं कौमों को तेरी मिरास के लिए और ज़मीन के इंतहाई हिस्से तेरी मलकियत के लिए तुझे बख्शूँगा। तू उनको लोहे के आसा से तोड़ेगा, कुम्हार के बर्तन की तरह तू उनको चकनाचूर कर डालेगा। पास अब ए बादशाहो दानिशमंद बनो, ए ज़मीन के अदालत करने वालों तरबियत पाओ। डरते हुए खुदावंद की इबादत करो, कांपते हुए खुशी मनाओ। बेटे को चूमो, ऐसा ना हो कि वो कहर में आए और तुम रास्ता में हलाक हो जाओ, क्योंकि उसका गज़ब जल्द भड़कने को है। मुबारक है वो सब जिनका तवक्कुल उस पर है। तीसरा बाब। मदद के लिए सुबह की दुआ। ए खुदावंद, मेरे सताने वाले कितने बढ़ गए और जो मेरे खिलाफ उठते हैं बहुत से मेरी जान के बारे में कहते हैं कि खुदा की तरफ से इसकी कुमक ना होगी। लेकिन तू है खुदावंद हर तरफ मेरी सिपर है, मेरा फ़ख्र और सरफराज करने वाला। मैं बुलंद आवाज़ से खुदावंद के हुज़ूर फरियाद करता हूँ और वो अपने कोहे मक़दस पर से मुझे जवाब देता है। मैं लेट कर सो गया, मैं जाग उठा, क्योंकि खुदावंद मुझे संभालता है। मैं उन 10,000 आदमियों से नहीं डरने का जो गिर्द गिर्द मेरे खिलाफ सफ़ा बस्त है। उठ है खुदावंद, ए मेरे खुदा, मुझे बचा ले, क्योंकि तूने मेरे सब दुश्मनों को जबड़े पर मारा है। तूने शरीरों के दांत तोड़ डाले हैं। निजात खुदावंद की तरफ से है, तेरे लोगों पर तेरी बरकत हो। मदद के लिए शाम की दुआ। चौथा बाब। जब मैं पुकारूं तो मुझे जवाब दे, ऐ मेरी सदाकत के खुदा, तंगी में तूने मुझे कुशीदगी बख्शी, मुझ पर रहम कर और मेरी दुआ सुन ले। ए बनी आदम, कब तक मेरी इज़्ज़त के बदले रसवाई होगी। तुम कब तक बतालत से मोहब्बत रखोगे और झूठ के दर पे रहोगे। जान रखो कि खुदावंद ने दीनदार को अपने लिए लग कर रखा है। जब मैं खुदावंद को पुकारूंगा तो वो सुन लेगा। थरथराओ और गुनाह न करो, अपने अपने बिस्तर पर दिल में सोचो और खामोश रहो। सदाकत की कुर्बानियाँ गुजरानो और खुदावंद पर तवक्कुल करो। बहुत से कहते हैं, कौन हमको कुछ भलाई दिखाएगा। ए खुदावंद, तो अपने चेहरे का नूर हम पर जलवा कर फरमा। तूने मेरे दिल को उससे ज़्यादा खुशी बख्शी है जो उनको गल्ला और मैं की फरवानी से होती थी। मैं सलामती से लेट जाऊंगा और सो रहूंगा, क्योंकि खुदावंद फ़कत तू ही मुझे मुतमईन रखता है। पांचवा बाब। मुहाफ़ज़त के लिए दुआ। ए खुदावंद, मेरी बातों पर कान लगा, मेरी आहों पर तवज्जो कर। ए मेरे बादशाह, ए मेरे खुदा, मेरी फरियाद की आवाज़ की तरफ मतवज्जो हो, क्योंकि मैं तुझी से दुआ करता हूँ। ऐ खुदावंद, तू सुबह को मेरी आवाज़ सुनेगा। मैं सवेरे ही तुझसे दुआ करके इंतज़ार करूँगा, क्योंकि तू ऐसा खुदा नहीं जो शरारत से खुश हो। बदी तेरे साथ नहीं रह सकती, घमंडी तेरे हुज़ूर खड़े ना होंगे। तुझे सब बद किरदारों से नफ़रत है।
تو ان کو جو جھوٹ بولتے ہیں ہلاک کرے گا۔ خداوند کو خونخوار اور دغاباز آدمی سے کراہیت ہے، لیکن میں تیری شفقت کی کثرت سے تیرے گھر میں آؤں گا۔ میں تیرا روب مان کر تیری مقدس ہیکل کی طرف رخ کر کے سجدہ کروں گا۔ اے خداوند، میرے دشمنوں کے سبب سے مجھے اپنی صداقت میں چلا، میرے آگے آگے اپنی راہ کو صاف کر دے، کیونکہ ان کے منہ میں ذرا سچائی نہیں، ان کا باطن محض شرارت ہے، ان کا گلا کھلی قبر ہے، وہ اپنی زبان سے خوشامد کرتے ہیں۔ اے خدا، تو ان کو مجرم ٹھہرا، وہ اپنے ہی مشوروں سے تباہ ہوں، ان کو ان کے گناہوں کی کثرت کے سبب سے خارج کر دے، کیونکہ انہوں نے تجھ سے سرکشی کی ہے۔ لیکن وہ سب جو تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں شادمان ہوں، وہ سدا خوشی سے للکاریں، کیونکہ تو ان کی حمایت کرتا ہے، اور جو تیرے نام سے محبت رکھتے ہیں تجھ میں شاد رہیں، کیونکہ تو صادق کو برکت بخشے گا۔ اے خداوند، تو اسے کرم سے سپر کی طرح ڈھانک لے گا۔ چھٹا باب، مصیبت میں مدد کے لیے فریاد۔ اے خداوند، تو مجھے اپنے قہر میں نہ جھڑک اور اپنے غوث و غضب میں مجھے تنبیہ نہ دے۔ اے خداوند، مجھ پر رحم کر، کیونکہ میں پشمردہ ہو گیا ہوں۔ اے خداوند، مجھے شفا دے، کیونکہ میری ہڈیوں میں بے قراری ہے، میری جان بھی نہایت بے قرار ہے۔ اور تو اے خداوند کب تک؟ لوٹ اے خداوند، میری جان کو چھڑا، اپنی شفقت کی خاطر مجھے بچا لے، کیونکہ موت کے بعد تیری یاد نہیں ہوتی۔ قبر میں کون تیری شکر گزاری کرے گا؟ میں کراتے کراتے تھک گیا، میں اپنا پلنگ آنسوؤں سے بھگوتا ہوں، ہر رات میرا بستر تیرتا ہے، میری آنکھ غم کے مارے بیٹھی جاتی ہے، اور میرے سب مخالفوں کے سبب سے دھندلانے لگی۔ ایسا بد کردارو میرے پاس سے دور ہو، کیونکہ خداوند نے میرے رونے کی آواز سن لی، خداوند نے میری منت سن لی، خداوند میری دعا قبول کرے گا۔ میرے سب دشمن شرمندہ اور نہایت بے قرار ہوں گے، وہ لوٹ جائیں گے، وہ دفاتن شرمندہ ہوں گے۔ 7واں زبور، عدل و انصاف کے لیے دعا۔ اے خداوند میرے خدا، میرا توکل تجھ پر ہے، سب پیچھا کرنے والوں سے مجھے بچا اور چھڑا۔ ایسا نہ ہو کہ وہ شیر ببر کی طرح میری جان کو پھاڑے اور اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دے، اور کوئی چھڑانے والا نہ ہو۔ اے خداوند میرے خدا، اگر میں نے ایسا کیا، اگر میرے ہاتھوں سے بدی ہوئی ہو، اگر میں نے اپنے میل رکھنے والوں سے بلائی کے بدلے برائی کی ہو، بلکہ میں نے تو اسے جو ناحق میرا مخالف تھا بچایا ہے، تو دشمن میری جان کا پیچھا کر کے اسے آ پکڑے، بلکہ وہ میری زندگی کو پامال کر کے مٹی میں اور میری عزت کو خاک میں ملا دے۔ اے خداوند، اپنے قہر میں اٹھ، میرے مخالفوں کے غضب کے مقابلہ میں تو کھڑا ہو جا اور میرے لیے جاگ۔ تو نے انصاف کا حکم تو دے دیا ہے، تیرے چگرد قوموں کا اجتماع ہو، اور تو ان کے اوپر عالم بالا کو لوٹ جا۔ خداوند قوموں کا انصاف کرتا ہے۔ اے خداوند، اس صداقت اور راستی کے مطابق جو مجھ میں ہے میری عدالت کر۔ کاش کے شریروں کی بدی کا خاتمہ ہو جائے، پر صادق کو تو قیام بخش، کیونکہ خدائے صادق دلوں اور گردوں کو جانچتا ہے۔ میری سپر خدا کے ہاتھ میں ہے جو راست دلوں کو بچاتا ہے۔ خدا صادق منصف ہے، بلکہ ایسا خدا جو ہر روز قہر کرتا ہے۔ اگر آدمی باز نہ آئے تو وہ اپنی تلوار تیز کرے گا۔ اس نے اپنی کمان پر چلا چڑھا کر اسے تیار کر لیا، اس نے اس کے لیے موت کے ہتھیار بھی تیار کیے ہیں۔ وہ اپنے تیروں کو آتشی بناتا ہے، دیکھو اسے بدی کا درد سا لگا ہے، بلکہ وہ شرارت سے باردار ہوا اور اس سے جھوٹ پیدا ہوا۔ اس نے گڑھا کھود کر اسے گہرا کیا، اور اس خندق میں جو اس نے بنائی تھی خود گرا۔ اس کی شرارت الٹی اسی کے سر پر آئے گی، اس کا ظلم اسی کی کھوپڑی پر نازل ہوگا۔ خداوند کی صداقت کے مطابق میں اس کا شکر کروں گا، اور خداوند تعالیٰ کے نام کی تعریف کروں گا۔ زبور 8، خدا کی تمجید اور انسان کا وقار۔ اے خداوند ہمارے رب، تیرا نام تمام زمین پر کیسا مبارک ہے۔ تو نے اپنا جلال آسمان پر قائم کیا ہے۔ تو نے اپنے مخالفوں کے سبب سے بچوں اور شیرخواروں کے منہ سے قدرت کو قائم کیا، تاکہ تو دشمن اور انتقام لینے والے کو خاموش کر دے۔ جب میں تیرے آسمان پر جو تیری دستکاری ہے، اور چاند اور ستاروں پر جن کو تو نے مقرر کیا ہے، غور کرتا ہوں،
تو پھر انسان کیا کہ تو اسے یاد رکھے، اور آدمزاد کیا ہے کہ تو اس کی خبر لے، کیونکہ تو نے اسے خدا سے کچھ ہی کمتر بنایا ہے اور جلال اور شوکت سے اسے تاجدار کرتا ہے۔ تو نے اسے اپنی دستکاری پر تسلط بخشا ہے۔ تو نے سب کچھ اس کے قدموں کے نیچے کر دیا، سب بھیڑ بکریاں، گائے بیل، بلکہ سب جنگلی جانور، ہوا کے پرندے اور سمندر کی مچھلیاں اور جو کچھ سمندروں کے رستوں میں چلتا پھرتا ہے۔ اے خداوند ہمارے رب، تیرا نام تمام زمین پر کیسا بزرگ ہے۔ 9واں زبور، عدل و انصاف کے لیے خدا کی شکر گزاری۔ میں اپنے پورے دل سے خداوند کی شکر گزاری کروں گا، میں تیرے سب عجائب کاموں کا بیان کروں گا، میں تجھ میں خوشی مناؤں گا اور مسرور ہوں گا۔ اے حق تعالیٰ، میں تیری ستائش کروں گا۔ جب میرے دشمن پیچھے ہٹتے ہیں تو تیری حضوری کے سبب سے لرزش کھاتے اور ہلاک ہو جاتے ہیں، کیونکہ تو نے میرے حق کی اور میرے معاملہ کی تائید کی ہے۔ تو نے تخت پر بیٹھ کر صداقت سے انصاف کیا، تو نے قوموں کو چھڑکا، تو نے شریروں کو ہلاک کیا، تو نے ان کا نام عبدالآباد کے لیے مٹا ڈالا ہے۔ دشمن تمام ہوئے، وہ ہمیشہ کے لیے برباد ہو گئے، اور جن شہروں کو تو نے ڈھا دیا ان کی یادگار تک مٹ گئی۔ لیکن خداوند ابد تک تخت نشین ہے، اس نے انصاف کے لیے اپنا تخت تیار کیا ہے، اور وہی صداقت سے جہاں کی عدالت کرے گا، وہ راستی سے قوموں کا انصاف کرے گا۔ خداوند مظلوموں کے لیے اونچا برج ہوگا، مصیبت کے ایام میں اونچا برج، اور وہ جو تیرا نام جانتے ہیں تجھ پر توکل کریں گے، کیونکہ اے خداوند تو نے اپنے طالبوں کو ترک نہیں کیا۔ خداوند کی ستائش کرو جو صہیون میں رہتا ہے، لوگوں کے درمیان اس کے کاموں کو بیان کرو، کیونکہ خون کی پرستش کرنے والا ان کو یاد رکھتا ہے، وہ غریبوں کی فریاد کو نہیں بھولتا۔ اے خداوند مجھ پر رحم کر، تو جو موت کے پھاٹکوں سے مجھے اٹھاتا، میرے اس دکھ کو دیکھ جو میرے نفرت کرنے والوں کی طرف سے ہے، تاکہ میں تیری کامل ستائش کا اظہار کروں۔ صہیون کی بیٹی کے پھاٹکوں پر میں تیری نجات سے شادمان ہوں گا۔ قومیں خود اس گھڑے میں گری ہیں جسے انہوں نے کھودا تھا، جو جال انہوں نے لگایا تھا اس میں انہی کا پاؤں پھنسا۔ خداوند کی شہرت پھیل گئی، اس نے انصاف کیا، شریر اپنے ہی ہاتھ کے کاموں میں پھنس گیا۔ شریر پتال میں جائیں گے، یعنی وہ سب قومیں جو خدا کو بھول جاتی ہیں، کیونکہ مسکین سدا بھولے بسرے نہ رہیں گے، نہ غریبوں کی امید ہمیشہ کے لیے ٹوٹے گی۔ اٹھ اے خداوند، انسان غالب نہ ہونے پائے، قوموں کی عدالت تیرے حضور ہو۔ اے خداوند ان کو خوف دلا، قومیں اپنے آپ کو بشر ہی جانے۔ 10واں زبور، عدل و انصاف کے لیے دعا۔ اے خداوند تو کیوں دور کھڑا رہتا ہے؟ مصیبت کے وقت تو کیوں چھپ جاتا ہے؟ شریر کے غرور کے سبب سے غریب کا تندی سے پیچھا کیا جاتا ہے، جو منصوبے انہوں نے باندھے ہیں وہ انہی میں گرفتار ہو جائیں، کیونکہ شریر اپنی نفسانی خواہش پر فخر کرتا ہے اور لالچی خداوند کو ترک کرتا ہے بلکہ اس کی اہانت کرتا ہے۔ شریر اپنے تکبر میں کہتا ہے کہ وہ باز پرست نہیں کرے گا، اس کا خیال سراسر یہی ہے کہ کوئی خدا نہیں، اس کی راہیں ہمیشہ استوار ہیں، تیرے احکام اس کی نظر سے بعید و بلند ہے۔ وہ اپنے سب مخالفوں پر پھنکارتا ہے، وہ اپنے دل میں کہتا ہے میں جنبش نہیں کھانے کا، پشت اور پشت مجھ پر کبھی مصیبت نہ آئے گی۔ اس کا منہ لعنت اور دغا اور ظلم سے پر ہے، شرارت اور بدی اس کی زبان پر ہے، وہ دہات کی کمین گاہوں میں بیٹھتا ہے، وہ پوشیدہ مقاموں میں بے گناہ کو قتل کرتا ہے، اس کی آنکھیں بے کس کی گھات میں لگی رہتی ہیں، وہ پوشیدہ مقام میں شیر ببر کی طرح دب کر بیٹھتا ہے، وہ غریب کے پکڑنے کو گھاٹ لگائے رہتا ہے، وہ غریب کو اپنے جال میں پھنسا کر پکڑ لیتا ہے، وہ دبتا ہے اور جھک جاتا ہے، اور بے کس اس کے پہلوانوں کے ہاتھ سے مارے جاتے ہیں۔ وہ اپنے دل میں کہتا ہے خدا بھول گیا ہے، وہ اپنا منہ چھپاتا ہے، وہ ہرگز نہیں دیکھے گا۔ اٹھ اے خداوند، اے خدا اپنا ہاتھ بلند کر، غریبوں کو نہ بھول۔ شریر کس لیے خدا کی اہانت کرتا ہے اور اپنے دل میں کہتا ہے کہ تو باز پرست نہ کرے گا۔ تو نے دیکھ لیا ہے کیونکہ تو شرارت اور بغض دیکھتا ہے تاکہ اپنے ہاتھ سے بدلہ دے۔ بے کس اپنے آپ کو تیرے سپرد کرتا ہے، تو ہی یتیم کا مددگار رہا ہے۔ شریر کا بازو توڑ دے، اگر بدکار کی شرارت کو جب تک نابود نہ ہو ڈھونڈ ڈھونڈ کر نکال۔
खुदावंद अब्दुल्लाबाद बादशाह है, कौमें उसके मुल्क में से नाबूद हो गई। ऐ खुदावंद, तूने हलीमों का मुद्दा सुन लिया है, तू उनके दिल को तैयार करेगा, तू कान लगा कर सुनेगा कि यतीम और मजलूम का इंसाफ करे, ताकि इंसान जो खाक से है फिर ना डरे। 11वां ज़बूर। खुदावंद पर इत्मीनान। मेरा तवक्कुल खुदावंद पर है, तुम क्यों कर मेरी जान से कहते हो कि चिड़िया की तरह अपने पहाड़ पर उड़ जा, क्योंकि देखो शरीर कमान खींचते हैं, वो अपने तीर को चिल्ले पर रखते हैं ताकि अंधेरे में रास दिलों पर चलाए। अगर बुनियाद ही काट दी जाए तो सादिक क्या कर सकता है। खुदावंद अपनी मुकद्दस सैकल में है, खुदावंद का तख्त आसमान पर है, उसकी आंखें बनी आदम को देखती और उसकी पलकें उनको छांचती हैं। खुदावंद सादिक को परखता है, पर शरीर और जुल्म दोस्त से उसकी रूह को नफरत है। वो शरीरों पर फंदे बरसाएगा, आग और गंधक और लू उसके प्याले का हिस्सा होगा, क्योंकि खुदावंद सादिक है, वो सदाकत को पसंद करता है, रास्तबाज उसका दीदार हासिल करेंगे। मदद के लिए इल्तिजा। 12वां बाब। ऐ खुदावंद बचा ले, क्योंकि कोई दीनदार नहीं रहा और अमानतदार लोग बनी आदम में से मिट गए। वो अपने अपने हमसाए से झूठ बोलते हैं, वो खुशामदी लबों से दुरंगी बातें करते हैं। खुदावंद सब खुशामदी लबों को और बड़े बोल बोलने वाली ज़ुबान को काट डालेगा। वो कहते हैं, हम अपनी ज़ुबान से जीतेंगे, हमारे होंठ हमारे ही हैं, हमारा मालिक कौन है। गरीबों की तबाही और मस्कीनों की आह के सबब से खुदावंद फरमाता है, अब मैं उठूंगा और जिस पर वो पुकारते हैं उसे अमन अमान में रखूंगा। खुदावंद का कलाम पाक है, उस चांदी की माने जो भट्टी में मट्टी पर ताई गई और 7 बार साफ की गई हो। तू ही है खुदावंद उनकी हिफाजत करेगा, तू ही इनको इस पुष्ट से हमेशा तक बचाए रखेगा। जब बनी आदम में पाजीपन की कदर होती है तो शरीर हर तरफ चलते फिरते हैं। मदद के लिए दुआ। 13वां बाब। ऐ खुदावंद, कब तक, क्या तू हमेशा मुझे भूला रहेगा? तू कब तक अपना चेहरा मुझसे छुपाए रखेगा? कब तक मैं जी ही जी में मंसूबा बांधता रहूँगा और सारे दिन अपने दिल में गम किया करूं? कब तक मेरा दुश्मन मुझ पर सर बुलंद रहेगा? ऐ खुदावंद मेरे खुदा, मेरी तरफ तवज्जो कर और मुझे जवाब दे, मेरी आंखें रोशन कर। ऐसा ना हो कि मुझे मौत की नींद आ जाए, ऐसा ना हो कि मेरा दुश्मन कहे कि मैं इस पर गालिब आ गया, ना हो कि जब मैं जुम्बश खाऊं तो मेरे मुखालिफ खुश हों। लेकिन मैंने तो तेरी रहमत पर तवक्कुल किया है, मेरा दिल तेरी निजात से खुश होगा। मैं खुदावंद का गीत गाऊंगा, क्योंकि उसने मुझ पर एहसान किया है। 14वां बाब। अहमक ने अपने दिल में कहा कि कोई खुदा नहीं, वो बिगड़ गए, उन्होंने नफरत अंगेज काम किए, कोई नेकोकार नहीं। खुदावंद ने आसमान पर से बनी आदम पर निगाह की ताकि देखे कि कोई दानिशमंद है, कोई खुदा का तालिब है या नहीं। वो सब के सब गुमराह हुए, वो महाम नजिस हो गए, कोई नेकोकार नहीं, एक भी नहीं। क्या इन सब बदकरदारों को कुछ इल्म नहीं, जो मेरे लोगों को ऐसे खा जाते हैं जैसे रोटी, और खुदावंद का नाम नहीं लेते? वहाँ उन पर बड़ा खौफ छा गया, क्योंकि खुदा सादिक पुष्ट के साथ है। तुम गरीब की मशवरत की हंसी उड़ाते हो, इसलिए कि खुदावंद उसकी पनाह है। काश के इसराइल की निजात सहून में से होती। जब खुदावंद अपने लोगों को असीरी से लुटा लाएगा तो यकूब खुश और इसराइल शादमान होगा। 15वां ज़बूर। ऐ खुदावंद, तेरे ख़ैमा में कौन रहेगा? तेरे कोहे मक़दस पर कौन सुकूनत करेगा? वो जो रास्ते से चलता और सदाकत का काम करता और दिल से सच बोलता है, वो जो अपनी ज़ुबान से बहतान नहीं बांधता और अपने दोस्त से बदी नहीं करता और अपने हमसाए की बदनामी नहीं सुनता, वो जिसकी नज़र में रज़ील आदमी हकीर है, पर जो खुदावंद से डरते उनकी इज्जत करता है। वो जिसकी नज़र में रज़ील आदमी हकीर है, पर जो खुदावंद से डरते हैं उनकी इज्जत करता है। वो जो कसम खा कर बदलता नहीं, ख्वाह नुकसान ही उठाए। वो जो अपना रुपया सूद पर नहीं देता और बेगुनाह के खिलाफ रिश्वत नहीं लेता, ऐसे काम करने वाला कभी जुम्बश ना खाएगा। 16वां ज़बूर। इत्मीनान की दुआ। ऐ खुदा, मेरी हिफाजत कर, क्योंकि मैं तुझी में पनाह लेता हूँ। मैंने खुदावंद से कहा है, तू ही रब है, तेरे सिवा मेरी भलाई नहीं।
زمین کے مقدس لوگ وہ برگزیدہ ہیں جن میں میری پوری خوشنودی ہے۔ غیر معبودوں کے پیچھے دوڑنے والوں کا غم بڑھ جائے گا۔ میں ان کے سے خون والے تپاون نہیں تپاؤں گا اور اپنے ہونٹوں سے ان کے نام نہیں لوں گا۔ خداوند ہی میری میراث اور میرے پیالے کا حصہ ہے، وہ میرے بکرے کا محافظ ہے۔ جریب میرے لیے دل پسند جگہوں میں پڑی، بلکہ میری میراث خوب ہے۔ میں خداوند کی حمد کروں گا جس نے مجھے نصیحت دی ہے، بلکہ میرا دل رات کو میری تربیت کرتا ہے۔ میں نے خداوند کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھا ہے، چونکہ وہ میرے دائنے ہاتھ ہے، اس لیے مجھے جنبش نہ ہوگی۔ اسی سبب سے میرا دل خوش اور میری روح شادمان ہے، اور میرا جسم بھی امن و امان میں رہے گا، کیونکہ تو نہ میری جان کو پتال میں رہنے دے گا، نہ اپنے مقدس کو سڑنے دے گا۔ تو مجھے زندگی کی راہ دکھائے گا۔ تیرے حضور میں کامل شادمانی ہے، اور تیرے دائنے ہاتھ میں دائمی خوشی ہے۔ ستارہ زبور، ایک بے قصور آدمی کی دعا۔ اے خداوند، حق کو سن، میری فریاد پر توجہ کر، میری دعا پر جو بے ریا لبوں سے نکلتی ہے کان لگا۔ میرا فیصلہ تیرے حضور سے صادر ہو، تیری آنکھیں راستی کو دیکھیں۔ تو نے میرے دل کو آزما لیا ہے، تو نے رات کو میری نگرانی کی، تو نے مجھے پرکھا اور کچھ کھوٹ نہ پایا۔ میں نے ٹھان لیا کہ میرا منہ خطا نہ کرے۔ انسانی کاموں میں تیرے لبوں کے کلام کی مدد سے میں ظالموں کی راہ سے باز رہا۔ میرے قدم تیرے راستوں پر قائم رہیں، میرے پاؤں پھسلے نہیں۔ اے خداوند، میں نے تجھ سے دعا کی ہے، کیونکہ تو مجھے جواب دے گا۔ میری طرف کان جھکا اور میری عرض سن لے۔ تو جو اپنے دائنے ہاتھ سے اپنے توکل کرنے والوں کو ان کے مخالفوں سے بچاتا ہے، اپنی عجیب شفقت دکھا۔ مجھے آنکھ کی پتلی کی طرح محفوظ رکھ، مجھے اپنے پروں کے سایہ میں چھپا لے۔ ان شریروں سے جو مجھ پر ظلم کرتے ہیں، میرے جانی دشمنوں سے جو مجھے گھیرے ہوئے ہیں، انہوں نے اپنے دلوں کو سخت کیا ہے، وہ اپنے منہ سے بڑا بول بولتے ہیں۔ انہوں نے قدم قدم پر ہم کو گھیرا ہے، وہ تاک لگائے ہیں کہ ہم کو زمین پر پٹک دیں۔ وہ اس ببر کی مانند ہے جو پھاڑنے پر حریص ہو، وہ گویا جوان ببر ہے جو پوشیدہ جگہوں میں دبکا ہوا ہے۔ اٹھ اے خداوند، اس کا سامنا کر، اسے پٹک دے۔ اپنی تلوار سے میری جان کو شریر سے بچا لے۔ اپنے ہاتھ سے اے خداوند مجھے لوگوں سے بچا، یعنی دنیا کے لوگوں سے جن کا بکھرا اسی زندگی میں ہے، اور جن کا پیٹ تو اپنے ذخیرہ سے بھرتا ہے۔ ان کی اولاد بھی حسب مراد ہے، وہ اپنا باقی مال اپنے بچوں کے لیے چھوڑ جاتے ہیں، پر میں تو صداقت میں تیرا دیدار حاصل کروں گا۔ میں جب جاگوں گا تو تیری شہابت سے سیر ہوں گا۔ 18واں زبور، داؤد کا فتح کا گیت۔ داؤد کا فتح کا گیت۔ 18واں زبور۔ اے خداوند، اے میری قوت، میں تجھ سے محبت رکھتا ہوں۔ خداوند میری چٹان اور میرا قلعہ اور میرا چھڑانے والا ہے۔ میرا خدا میری چٹان جس پر میں بھروسہ رکھوں گا، میری سپر اور میری نجات کا سینگ اور میرا اونچا برج۔ میں خداوند کو جو ستائش کے لائق ہے پکاروں گا۔ یوں میں اپنے دشمنوں سے بچایا جاؤں گا۔ موت کی رسیوں نے مجھے گھیر لیا اور بے دینی کے سلابوں نے مجھے ڈرایا۔ پتال کی رسیاں میرے چگرد تھی، موت کے پھندے مجھ پر آ پڑے تھے۔ اپنی مصیبت میں نے خداوند کو پکارا اور اپنے خدا سے فریاد کی۔ اس نے اپنے ہیکل میں سے میری آواز سنی، اور میری فریاد جو اس کے حضور تھی اس کے کان میں پہنچی۔ تب زمین ہل گئی اور کانپ اٹھی، پہاڑوں کی بنیادوں نے جنبش کھائی اور ہل گئیں، اس لیے کہ وہ غضبناک ہوا۔ اس کے نتنوں سے دھواں اٹھا اور اس کے منہ سے آگ نکل کر بھسم کرنے لگی۔ کوئلے اس سے دہک اٹھے، اس نے آسمانوں کو بھی جھکا دیا اور نیچے اتر آیا، اور اس کے پاؤں تلے گہری تاریکی تھی۔ وہ کروبی پر سوار ہو کر اڑا، بلکہ وہ تیزی سے ہوا کے بازوں پر اڑا۔ اس نے ظلمت یعنی ابر کی تاریکی اور آسمان کے دلدار بادلوں کو اپنے چگرد اپنے چھپنے کی جگہ اور اپنا شامیانہ بنایا۔ اس کی حضوری کی جھلک سے اس کے دلدار بادل پھٹ گئے، اولے اور انگارے، اور خداوند آسمان میں گرجا۔ حق تعالیٰ نے اپنی آواز سنائی، اولے اور انگارے، اس نے اپنے تیر چلا کر ان کو پرگندہ کیا، بلکہ تابڑ توڑ بجلی سے ان کو شکست دی۔ تب تیری ڈانٹ سے اے خداوند، تیرے نتنوں کے دم کے جھونکے سے پانی کی ٹھا دکھائی دینے لگی، اور جہاں کی بنیادیں نمودار ہوئیں۔ اس نے اوپر سے ہاتھ بڑھا کر مجھے تھام لیا اور مجھے بہت پانی میں سے کھینچ کر باہر نکالا۔ اس نے میرے زوراور دشمن اور میرے دعوت رکھنے والوں سے مجھے چھڑا لیا، کیونکہ وہ میرے لیے نہایت زبردست تھے۔
وہ میری مصیبت کے دن مجھ پر آ پڑے پر خداوند میرا سہارا تھا۔ وہ مجھے کشادہ جگہ میں نکال بھی لایا، اس نے مجھے چھڑایا اس لیے کہ وہ مجھ سے خوش تھا۔ خداوند نے میری راستی کے موافق مجھے جزا دی اور میرے ہاتھوں کی پاکیزگی کے مطابق مجھے بدلہ دیا، کیونکہ میں خداوند کی راہوں پر چلتا رہا اور شرارت سے اپنے خدا سے الگ نہ ہوا، کیونکہ اس کے سب فیصلے میرے سامنے رہے اور میں اس کے آئین سے برگشتہ نہ ہوا۔ میں اس کے حضور کامل بھی رہا اور اپنے کو اپنی بدکاری سے باز رکھا۔ خداوند نے مجھے میری راستی کے موافق اور میرے ہاتھوں کی پاکیزگی کے مطابق جو اس کے سامنے تھی بدلہ دیا۔ رحم دل کے ساتھ تو رحیم ہوگا اور کامل آدمی کے ساتھ کامل، نیکوکار کے ساتھ نیک ہوگا اور کچرو کے ساتھ ٹیڑھا، کیونکہ تو مصیبت زدہ لوگوں کو بچائے گا لیکن مغروروں کی آنکھوں کو نیچا کرے گا، اس لیے کہ تو میرے چراغ کو روشن کرے گا۔ خداوند میرا خدا میرے اندھیرے کو اجالا کر دے گا، کیونکہ تیری بدولت میں فوج پر دعویٰ کرتا ہوں اور اپنے خدا کی بدولت دیوار پھانک جاتا ہوں۔ لیکن خدا کی راہ کامل ہے، خداوند کا کلام تایا ہوا ہے، وہ ان سب کی سپر ہے جو اس پر بھروسہ رکھتے ہیں، کیونکہ خداوند کے سوا اور کون خدا ہے اور ہمارے خدا کو چھوڑ کر اور کون چٹان ہے۔ خدا ہی مجھے قوت سے کمر بستہ کرتا ہے اور میری راہ کو کامل کرتا ہے۔ وہی میرے پاؤں ہرنیوں کے سے بنا دیتا ہے اور مجھے میری اونچی جگہوں میں قائم کرتا ہے۔ وہ میرے ہاتھوں کو جنگ کرنا سکھاتا ہے، جہاں تک کہ میرے بازو پیتل کی کمان کو جھکا دیتے ہیں۔ تو نے مجھ کو اپنی نجات کی سپر بخشی اور تیرے دائنے ہاتھ نے مجھے سنبھالا اور تیری نرمی نے مجھے بزرگ بنایا۔ تو نے میرے نیچے میرے قدم کشادہ کر دیے اور میرے پاؤں نہیں پھسلے۔ میں اپنے دشمنوں کا پیچھا کر کے ان کو جا لوں گا اور جب تک وہ فنا نہ ہو جائیں واپس نہیں آؤں گا۔ میں ان کو ایسا چھیدوں گا کہ وہ اٹھ نہ سکیں گے، وہ میرے پاؤں کے نیچے گر پڑیں گے، کیونکہ تو نے لڑائی کے لیے مجھے قوت سے کمر بستہ کیا اور میرے مخالفوں کو میرے سامنے زیر کیا۔ تو نے میرے دشمنوں کی پشت میری طرف پھیر دی تاکہ میں اپنے دعوت رکھنے والوں کو کاٹ ڈالوں۔ انہوں نے دہائی دی پر کوئی نہ تھا جو بچائے، خداوند کو بھی پکارا پر اس نے ان کو جواب نہ دیا۔ تب میں نے ان کو کوٹ کوٹ کر ہوا میں اڑتی ہوئی گرد کی مانند کر دیا۔ میں نے ان کو گلی کوچوں کی کیچڑ کی طرح نکال پھینکا۔ تو نے مجھے قوم کے جھگڑوں سے بھی چھڑایا۔ تو نے مجھے قوموں کا سردار بنایا، جس قوم سے میں واقف بھی نہیں وہ میری مطیع ہو گئی۔ میرا نام سنتے ہی وہ میری فرما برداری کریں گے۔ پردیسی میرے تابع ہو جائیں گے، پردیسی مرجھا جائیں گے اور اپنے قلعوں سے تھر تھراتے ہوئے نکلیں گے۔ خداوند زندہ ہے، میری چٹان مبارک ہو اور میرا نجات دینے والا خدا ممتاز ہو۔ وہی خدا جو میرا انتقام لیتا ہے اور امتوں کو میرے سامنے زیر کرتا ہے، وہ مجھے میرے دشمنوں سے چھڑاتا ہے، بلکہ تو مجھے میرے مخالفوں پر سرفراز کرتا ہے۔ تو مجھے تنہو آدمی سے رہائی دیتا ہے، اس لیے خداوند میں قوموں کے درمیان تیری شکر گزاری اور تیرے نام کی مدح سرائی کروں گا۔ وہ اپنے بادشاہ کو بڑی نجات عنایت کرتا ہے اور اپنے ممسو داؤد اور اس کی نسل پر ہمیشہ شفقت کرتا ہے۔ 19 زبور۔ مخلوقات میں خدا کا جلال۔ آسمان خدا کا جلال ظاہر کرتا ہے اور فضا اس کی دستکاری دکھاتی ہے۔ دن سے دن بات کرتا ہے اور رات کو رات حکمت سکھاتی ہے۔ نہ بولنا ہے نہ کلام، نہ ان کی آواز سنائی دیتی ہے۔ ان کا سر زمین پر اور ان کا کلام دنیا کی انتہا تک پہنچا ہے۔ اس نے آفتاب کے لیے ان میں خیمہ لگایا، جو دلہے کی مانند اپنے خلوت خانہ سے نکلتا ہے اور پہلوان کی طرح اپنی دوڑ میں دوڑنے کو خوش ہے۔ وہ آسمان کی انتہا سے نکلتا ہے اور اس کی گشت اس کے کناروں تک ہوتی ہے اور اس کی حرارت سے کوئی چیز بے بہرا نہیں۔ خداوند کی شریعت کامل ہے، وہ جان کو بحال کرتی ہے۔ خداوند کی شہادت برحق ہے، نادان کو دانش بخشتی ہے۔ خداوند کے قوانین راست ہیں، وہ دل کو فرحت پہنچاتے ہیں۔ خداوند کا حکم بے عیب ہے، وہ آنکھوں کو روشن کرتا ہے۔ خداوند کا خوف پاک ہے، وہ ابد تک قائم رہتا ہے۔ خداوند کے احکام برحق اور بالکل راست ہیں، وہ سونے سے بلکہ بہت کندن سے زیادہ پسندیدہ ہیں۔ وہ شہد سے بلکہ چھتے کے ٹپکوں سے بھی شیریں ہیں۔ نیز ان سے تیرے بندے کو آگاہی ملتی ہے، ان کو ماننے کا اجر بڑا ہے۔ کون اپنی بھول چوک کو جان سکتا ہے؟
تو مجھے پوشیدہ عیبوں سے پاک کر، تو اپنے بندے کو بے باکی کے گناہوں سے بھی باز رکھ، وہ مجھ پر غالب نہ آئے تو میں کامل ہوں گا اور بڑے گناہ سے بچا رہوں گا۔ میرے منہ کا کلام اور میرے دل کا خیال تیرے حضور مقبول ٹھہرے، اے خداوند میری چٹان اور میرے فدیہ دینے والے۔ 20 زبور۔ فتح یابی کے لیے دعا۔ مصیبت کے دن خداوند تیری سنے، یعقوب کے خدا کا نام تجھے بلندی پر قائم کرے۔ وہ مقدس سے تیرے لیے کمک بھیجے اور صہیون سے تجھے تقویت بخشے۔ وہ تیرے سب ہدیوں کو یاد رکھے اور تیری سختنی قربانی کو قبول کرے۔ وہ تیرے دل کی آرزو بھر لائے اور تیری سب مشورت پوری کرے۔ ہم تیری نجات پر شادیانہ بجائیں گے اور اپنے خدا کے نام پر جھنڈے کھڑے کریں گے۔ خداوند تیری تمام درخواستیں پوری کرے۔ اب میں جان گیا کہ خداوند اپنے ممسوح کو بچا لیتا ہے۔ وہ اپنے دائنے ہاتھ کی نجات بخش قوت سے اپنے مقدس آسمان پر سے اسے جواب دے گا۔ کسی کو رتھوں کا اور کسی کو گھوڑوں کا بھروسہ ہے، پر ہم تو خداوند اپنے خدا ہی کا نام لیں گے۔ وہ تو جھکے اور گر پڑے، پر ہم اٹھے اور سیدھے کھڑے ہیں۔ اے خداوند بچا لے، جس دن ہم پکاریں تو بادشاہ ہمیں جواب دے۔ 21 زبور۔ فتح یابی کے لیے شکر گزاری۔ اے خداوند تیری قوت سے بادشاہ خوش ہوگا اور تیری نجات سے اسے نہایت شادمانی ہوگی۔ تو نے اس کے دل کی آرزو پوری کی ہے اور اس کے منہ کی درخواست کو نامنظور نہیں کیا، کیونکہ تو اسے عمدہ برکتیں بخشنے میں پیش قدمی کرتا ہے اور خالص سونے کا تاج اس کے سر پر رکھتا ہے۔ اس نے تجھ سے زندگی چاہی اور تو نے بخشی، بلکہ عمر کی درازی ہمیشہ کے لیے۔ تیری نجات کے سبب سے اس کی شوکت عظیم ہے۔ تو اسے حشمت اور جلال سے آراستہ کرتا ہے، کیونکہ تو ہمیشہ کے لیے اسے برکتوں سے مالا مال کرتا ہے اور اپنے حضور اسے خوش و خرم رکھتا ہے، کیونکہ بادشاہ کا توکل خداوند پر ہے اور حق تعالیٰ کی شفقت کی بدولت اسے ہرگز جنبش نہ ہوگی۔ تیرا ہاتھ تیرے سب دشمنوں کو ڈھونڈ نکالے گا، تیرا دائنا ہاتھ اسے کینہ رکھنے والوں کا پتہ لگا لے گا۔ تو اپنے قہر کے وقت ان کو جلتے تنور کی مانند کر دے گا۔ خداوند اپنے غضب میں ان کو نگل جائے گا اور آگ ان کو کھا جائے گی۔ تو ان کے پھل کو زمین پر سے نابود کر دے گا اور ان کی نسل کو بنی آدم میں سے، کیونکہ انہوں نے تجھ سے بدی کرنا چاہا۔ انہوں نے ایسا منصوبہ باندھا جسے وہ پورا نہیں کر سکتے، کیونکہ تو ان کا منہ پھیر دے گا، تو ان کے مقابلہ میں اپنے چلے چڑھائے گا۔ اے خداوند تو اپنی ہی قوت میں سربلند ہو اور ہم گا کر تیری قدرت کی ستائش کریں گے۔ 22 زبور۔ جان کنی میں پکار اور ستائش کا گیت۔ اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ تو میری مدد اور میرے نالہ فریاد سے کیوں دور رہتا ہے؟ اے میرے خدا، میں دن کو پکارتا ہوں پر تو جواب نہیں دیتا، اور رات کو بھی اور خاموش نہیں ہوتا۔ لیکن تو قدوس ہے، تو جو اسرائیل کی حمد و ثنا پر تخت نشین ہے۔ ہمارے باپ دادا نے تجھ پر توکل کیا، انہوں نے توکل کیا اور تو نے ان کو چھڑایا۔ انہوں نے تجھ سے فریاد کی اور رہائی پائی، انہوں نے تجھ پر توکل کیا اور شرمندہ نہ ہوئے۔ پر میں تو کیڑا ہوں، انسان نہیں، آدمیوں میں نگشت نما ہوں اور لوگوں میں حقیر۔ وہ سب جو مجھے دیکھتے ہیں میرا مذاق اڑاتے ہیں، وہ منہ چڑھاتے، وہ سر ہلا ہلا کر کہتے ہیں، اپنے کو خداوند کے سپرد کر دے، وہی اسے چھڑائے گا۔ جبکہ وہ اس سے خوش ہے تو وہی اسے چھڑائے۔ پر تو ہی مجھے پیٹ سے باہر لایا، جب میں شیرخوار ہی تھا تو نے مجھے توکل کرنا سکھایا۔ میں پیدائش ہی سے تجھ پر چھوڑا گیا، میری ماں کے پیٹ ہی سے تو میرا خدا ہے۔ مجھ سے دور نہ رہ، کیونکہ مصیبت قریب ہے، اس لیے کہ کوئی مددگار نہیں۔ بہت سے سانڈوں نے مجھے گھیر لیا ہے، بلسان کے زوراور سانڈ مجھے گھیرے ہوئے ہیں۔ وہ پھاڑنے اور گرجنے والے ببر کی طرح مجھ پر اپنا منہ پھاڑے ہوئے ہیں۔
मैं पानी की तरह बह गया, मेरी सब हड्डियाँ उखड़ गई, मेरा दिल मोम की मानिंद हो गया, वो मेरे सीने में पिघल गया, मेरी कुव्वत ठीकरे की मानिंद खुश्क हो गई और मेरी ज़ुबान मेरे तालू से चिपक गई और तूने मुझे मौत की खाक में मिला दिया, क्योंकि कुत्तों ने मुझे घेर लिया, बदकिरदारों की ग्रोह मुझे घेरे हुए हैं, वो मेरे हाथ और मेरे पाँव छेदते हैं, मैं अपनी सब हड्डियाँ गिन सकता हूँ, वो मुझे तकते और घूरते हैं, वो मेरे कपड़े आपस में बांटते हैं और मेरी पोशाक पर कुर्रा डालते हैं। लेकिन तू है खुदावंद दूर न रह, ऐ मेरे चारा साज मेरी मदद के लिए जल्दी कर, मेरी जान को तलवार से बचा, मेरी जान को कुत्ते के काबू से, मुझे बब्बर के मुंह से बचा, बल्कि तूने सांडों के सींगों में से मुझे छुड़ाया। मैं अपने भाइयों से तेरे नाम का इज़हार करूँगा, जमात में तेरी सिताइश करूँगा। ऐ खुदावंद से डरने वालों उसकी सिताइश करो, ऐ यकूब की औलाद सब उसकी तमजीद करो और ऐ इसराइल की नस्ल सब उसका डर मानो, क्योंकि उसने ना तो मुसीबत ज़दा की मुसीबत को हकीर जाना, ना उससे नफ़रत की, ना उससे अपना मुंह छुपाया, बल्कि जब उसने खुदावंद से फरियाद की तो उसने सुन ली। बड़े मजमा में मेरी सनाख्वानी का बाइस तू ही है। मैं उससे डरने वालों के रूबरू अपनी नज़रें अदा करूँगा, हलीम खाएंगे और शेर होंगे, खुदावंद के तालिब उसकी सिताइश करेंगे। तुम्हारा दिल अब्बद तक जिंदा रहे, सारी दुनिया खुदावंद को याद करेगी और उसकी तरफ रज्जू लाएगी और कौमों के सब घराने तेरे हजूर सजदा करेंगे, क्योंकि संतलत खुदावंद की है, वही कौमों पर हाकम है। दुनिया के सब आसूदा हाल लोग खाएंगे और सजदा करेंगे, वो सब जो खाक में मिल जाते हैं उसके हुजूर झुकेंगे, बल्कि वो भी जो अपनी जान को जीता नहीं रख सकता। एक नस्ल उसकी बंदगी करेगी, दूसरी पुश्त को खुदावंद की खबर दी जाएगी। वो आएंगे और उसकी सदाकत कोई कौम पर जो पैदा होगी ये कहकर ज़ाहिर करेंगे कि उसने ये काम किया है। 23 ज़बूर। खुदावंद हमारा चुपान है, खुदावंद मेरा चुपान है, मुझे कमी ना होगी। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बैठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है, वो मेरी जान को बहाल करता है, वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राहों पर ले चलता है। बल्कि ख्वाह मौत के साए की वादी में से मेरा गुजरो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है, तेरे आसा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है, तूने मेरे सर पर तेल मला है, मेरा प्याला लबरेज होता है। यकीनन भलाई रहमत उम्र भर मेरे साथ साथ रहेंगी और मैं हमेशा खुदावंद के घर में सुकूनत करूँगा। 24 ज़बूर। असीम बादशाह। ज़मीन और उसकी ममूरी खुदावंद ही की है, जहाँ और उसके बशिंदे भी, क्योंकि उसने समुद्रों पर उसकी बुनियाद रखी और सलाबों पर उसे कायम किया। खुदावंद के पहाड़ पर कौन चढ़ेगा और उसके मुकद्दस मुकाम पर कौन खड़ा होगा? वही जिसके हाथ साफ और जिसका दिल पाक है, जिसने बतालत पर दिल नहीं लगाया और मकर से कसम नहीं खाई, वो खुदावंद की तरफ से बरकत पाएगा। हाँ, वो अपने निजात देने वाले खुदा की तरफ से सदाकत, यही उसके तालबों की पुश्त है, यही तेरे दीदार के ख्वाह हैं, यानी यकूब। ऐ फाट को अपने सर बुलंद करो, ऐ अब्दी दरवाज़ों ऊंचे हो जाओ और जलाल का बादशाह दाखिल होगा। ये जलाल का बादशाह कौन है? खुदावंद जो कवी और कादर है, खुदावंद जो जंग में जोरावर है। ऐ फाट को अपने सर बुलंद करो, ऐ अब्दी दरवाज़ों उनको बुलंद करो और जलाल का बादशाह दाखिल होगा। ये जलाल का बादशाह कौन है? लश्करों का खुदावंद, वही जलाल का बादशाह है। 25 ज़बूर। रहनुमाई और मुहाफ़ज़त की दुआ। 25 ज़बूर। रहनुमाई और मुहाफ़ज़त की दुआ। ऐ खुदावंद, मैं अपनी जान तेरी तरफ उठाता हूँ। ऐ मेरे खुदा, मैंने तुझ पर तवक्कल किया है, मुझे शर्मिंदा ना होने दे। मेरे दुश्मन मुझ पर शादियाना ना बजाएं, बल्कि जो तेरे मुंतज़िर हैं उनमें से कोई शर्मिंदा ना होगा, पर जो नाहक बेवफाई करते हैं वही शर्मिंदा होंगे। ऐ खुदावंद, अपनी राहें मुझे दिखा, अपने रास्ते मुझे बता दे, मुझे अपनी सच्चाई पर चला और तालीम दे, क्योंकि तू मेरा निजात देने वाला खुदा है। मैं दिन भर तेरा ही मुंतज़िर रहता हूँ। ऐ खुदावंद, अपनी रहमतों और शफ़क़तों को याद फरमा, क्योंकि वो अज़ल से हैं।
میری جوانی کی خطاؤں اور میرے گناہوں کو یاد نہ کر۔ اے خداوند اپنی نیکی کی خاطر اپنی شفقت کے مطابق مجھے یاد فرما۔ خداوند نیک اور راست ہے، اس لیے وہ گناہ گاروں کو راہ حق کی تعلیم دے گا۔ وہ حلیموں کو انصاف کی ہدایت کرے گا، ہاں وہ حلیموں کو اپنی راہ بتائے گا جو خداوند کے عہد اور اس کی شہادتوں کو مانتے ہیں۔ ان کے لیے اس کی سب راہیں شفقت اور سچائی ہیں۔ اے خداوند اپنے نام کی خاطر میری بدکاری معاف کر دے، کیونکہ وہ بڑی ہے۔ وہ کون ہے جو خداوند سے ڈرتا ہے؟ خداوند اس کو اسی راہ کی تعلیم دے گا جو اسے پسند ہے۔ اس کی جان راحت میں رہے گی اور اس کی نسل زمین کی وارث ہوگی۔ خداوند کے راز کو وہی جانتے ہیں جو اس سے ڈرتے ہیں، وہ اپنا عہد ان کو بتائے گا۔ میری آنکھیں ہمیشہ خداوند کی طرف لگی رہتی ہیں، کیونکہ وہی میرا پاؤں دام سے چھڑائے گا۔ میری طرف متوجہ ہو اور مجھ پر رحم کر، کیونکہ میں بے کس اور مصیبت زدہ ہوں۔ میرے دل کے دکھ بڑھ گئے، تو مجھے میری تکلیفوں سے رہائی دے۔ تو میری مصیبت اور جاں فشانی کو دیکھ اور میرے سب گناہ معاف فرما۔ میرے دشمنوں کو دیکھ، کیونکہ وہ بہت ہیں اور ان کو مجھ سے سخت عداوت ہے۔ میری جان کی حفاظت کر، مجھے چھڑا، مجھے شرمندہ نہ ہونے دے، کیونکہ میرا توکل تجھ ہی پر ہے۔ دیانتداری اور راست بازی مجھے سلامت رکھے، کیونکہ مجھے تیری ہی آس ہے۔ اے خداوند اسرائیل کو اس کے سب دکھوں سے چھڑا لے۔ 26 زبور، راست آدمی کی دعا۔ اے خداوند میرا انصاف کر، کیونکہ میں راستی سے چلتا رہا ہوں اور میں نے خداوند پر بے لرزش توکل کیا ہے۔ اے خداوند مجھے جانچ اور آزما، میرے دل و دماغ کو پرکھ، کیونکہ تیری شفقت میری آنکھوں کے سامنے ہے اور میں تیری سچائی کی راہ پر چلتا رہا ہوں۔ میں بیہودہ لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھتا، میں ریاکاروں کے ساتھ کہیں نہیں جاؤں گا۔ بد کرداروں کی جماعت سے مجھے نفرت ہے، میں شریروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا۔ میں بے گناہی میں اپنے ہاتھ دھوؤں گا، اور اے خداوند میں تیرے مذبح کا تعاقب کروں گا، تاکہ تیری شکر گزاری کی آواز بلند کروں اور تیرے سب عجائب کاموں کو بیان کروں۔ اے خداوند میں تیری سکونت گار تیرے جلال کے خیمہ کو عزیز رکھتا ہوں۔ میری جان کو گناہ گاروں کے ساتھ اور میری زندگی کو خونی آدمیوں کے ساتھ نہ ملا، جن کے ہاتھوں میں رشوت ہے اور جن کا دینا ہاتھ رشوتوں سے بھرا ہے۔ پر میں تو راستی سے چلتا رہوں گا، مجھے چھڑا لے اور مجھ پر رحم کر۔ میرا پاؤں ہموار جگہ پر قائم ہے، میں جماعتوں میں خداوند کو مبارک کہوں گا۔ حمد و ستائش کی دعا۔ 27واں زبور۔ خداوند میری روشنی اور میری نجات ہے، مجھے کس کی دہشت؟ خداوند میری زندگی کا پشتا ہے، مجھے کس کی ہیبت؟ جب شریر یعنی میرے مخالف اور میرے دشمن میرا گوشت کھانے کو مجھ پر چڑھائے تو وہ ٹھوکر کھا کر گر پڑیں۔ خواہ میرے خلاف لشکر خیمہ زن ہو، میرا دل نہیں ڈرے گا۔ خواہ میرے مقابلہ میں جنگ برپا ہو تو بھی میں خاطر جمع رہوں گا۔ میں نے خداوند سے ایک درخواست کی ہے، میں اسی کا طالب رہوں گا کہ میں عمر بھر خداوند کے گھر میں رہوں، تاکہ خداوند کے جمال کو دیکھوں اور اس کی ہیکل میں استغفارہ کیا کروں۔ کیونکہ مصیبت کے دن وہ مجھے اپنے شامیانہ میں پوشیدہ رکھے گا، وہ مجھے اپنے خیمہ کے پردہ میں چھپا لے گا، وہ مجھے چٹان پر چڑھا دے گا۔ اب میں اپنے چاروں طرف کے دشمنوں پر سرفراز کیا جاؤں گا، میں اس کے خیمہ میں خوشی کی قربانیاں گزرانوں گا، میں گاؤں گا، میں خداوند کی مدح سرائی کروں گا۔ اے خداوند میری آواز سن، میں پکارتا ہوں، مجھ پر رحم کر اور مجھے جواب دے۔ جب تو نے فرمایا کہ میرے دیدار کے طالب ہو تو میرے دل نے تجھ سے کہا، اے خداوند میں تیرے دیدار کا طالب رہوں گا۔ مجھ سے رو پوش نہ ہو، اپنے بندہ کو قہر سے نکال، تو میرا مددگار ہے، نہ مجھے ترک کر نہ مجھے چھوڑ، اے میرے نجات دینے والے خدا۔ جب میرا باپ اور میری ماں مجھے چھوڑ دیں تو خداوند مجھے سنبھالے گا۔ اے خداوند مجھے اپنی راہ بتا اور میرے دشمنوں کے سبب سے مجھے ہموار راستہ پر چلا۔ مجھے میرے مخالفوں کی مرضی پر نہ چھوڑ، کیونکہ وہ جھوٹے گواہ بے رحمی سے پھنکارنے والے میرے خلاف اٹھے ہیں۔ اگر مجھے یقین نہ ہوتا کہ زندوں کی زمین میں خداوند کے احسان کو دیکھوں گا تو مجھے کاش آ جاتا۔ خداوند کی آس رکھ، مضبوط ہو اور تیرا دل قوی ہو، ہاں خداوند ہی کی آس رکھ۔ 27واں زبور۔ مدد کے لیے التجا۔ اے خداوند میں تجھ ہی کو پکاروں گا، اے میری چٹان تو میری طرف سے کان بند نہ کر۔ ایسا نہ ہو کہ اگر تو میری طرف سے خاموش رہے
तो मैं उनकी मानद बन जाऊं जो पताल में जाते हैं। जब मैं तुझ से फरियाद करूं और अपने हाथ तेरी मुकद्दस हैकल की तरफ उठाऊं, तो मेरी मिन्नत की आवाज़ को सुन ले। मुझे उन शरीरों और बदकिरदारों के साथ घसीट ना ले जा जो अपने हमसायों से सुलह की बातें करते हैं, मगर उनके दिलों में बदी है। उनके अफ़ाल व माल की बुराई के माफिक उनको बदला दे। उनके हाथों के कामों के मुताबिक उनसे सलूक कर, उनके किए का इवज़ उनको दे। वो खुदावन के कामों और उसकी दस्तकारी पर ध्यान नहीं करते, इसलिए वो उनको गिरा देगा और फिर नहीं उठाएगा। खुदावन मुबारक हो, इसलिए कि उसने मेरी मिन्नत की आवाज़ सुन ली। खुदावन मेरी कुव्वत और मेरी सिपर है। मेरे दिल ने उस पर तवक्कल किया है और मुझे मदद मिली है, इसलिए मेरा दिल नहायत शादमान है और मैं गीत गा कर उसकी सिताइश करूँगा। खुदावंद उनकी कुव्वत है, वो अपने ममसू के लिए निजात का किला है। अपनी उम्मत को बचा और अपनी मराज को बरकत दे। उनकी पासबानी कर और उनको हमेशा तक संभाले रहे। 29वां ज़बूर। तूफ़ान में खुदावंद की आवाज़। ए फरिश्तगान खुदावंद ही की तमजीद और ताज़ीम करो। खुदावंद की ऐसी तमजीद करो जो उसके नाम के शाया है। पाक राइश के साथ खुदावंद को सजदा करो। खुदावंद की आवाज़ बादलों पर है। खुदावंद जलजलाल गरजता है। खुदावंद दिलदार बादलों पर है। खुदावंद की आवाज़ में कुदरत है। खुदावंद की आवाज़ में जलाल है। खुदावंद की आवाज़ देवदारों को तोड़ डालती है, बल्कि खुदावंद लबनान के देवदारों को टुकड़े टुकड़े कर देता है। वो उनको बछड़े की मानद, लबनान और सरयोन को जंगली बछड़े की मानद कुरेदता है। खुदावंद की आवाज़ आग के शोलों को चीरती है। खुदावंद की आवाज़ बियाबान को हिला देती है। खुदावंद कासद के बियाबान को हिला डालता है। खुदावंद की आवाज़ से हरनियों के हमल गिर जाते हैं और वो जंगलों को बेबरक कर देती है। उसकी हैकल में हर एक जलाल ही जलाल पुकारता है। खुदावंद तूफ़ान के वक़्त तख्त नशीन था, बल्कि खुदावंद हमेशा तक तख्त नशीन है। खुदावंद अपनी उम्मत को जोर बख्शेगा। खुदावंद अपनी उम्मत को सलामती की बरकत देगा। शुक्रगुजारी की दुआ। 30 ज़बूर। ऐ खुदावंद मैं तेरी तमजीद करूँगा, क्योंकि तूने मुझे सरफराज किया है और मेरे दुश्मनों को मुझ पर खुश होने ना दिया। ऐ खुदावंद मेरे खुदा, मैंने तुझसे फरियाद की और तूने मुझे शिफा बख्शी। ऐ खुदावंद तू मेरी जान को पताल से निकाल लाया। तूने मुझे जिंदा रखा कि गोर में ना जाऊं। खुदावंद की सिताइश करो। ऐ उसके मुकस्सो और उसके कदूस को याद करके शुक्रगुजारी करो, क्योंकि उसका कहर दम भर का है, उसका करम उम्र भर का। रात को शायद रोना पड़े, पर सुबह को खुशी की नौबत आती है। मैंने अपनी कबालमंदी के वक़्त ये कहा था कि मुझे कभी जुम्बश ना होगी। ऐ खुदावंद तूने अपने करम से मेरे पहाड़ को कायम कर रखा था। जब तूने अपना चेहरा छुपाया तो मैं घबरा उठा। ऐ खुदावंद मैंने तुझसे फरियाद की, मैंने खुदावंद से मिन्नत की। जब मैं गौर में जाऊं तो मेरी मौत से क्या फ़ायदा? क्या खाक तेरी सिताइश करेगी? क्या वो तेरी सच्चाई को बयान करेगी? सुन ले ऐ खुदावंद और मुझ पर रहम कर। ऐ खुदावंद तू मेरा मददगार हो। तूने मेरे मातम को नाच से बदल दिया। तूने मेरा टाट उतार डाला और मुझे खुशी से कमर बस्ता किया, ताकि मेरी रूह तेरी मदासराई करे और चुप ना रहे। ऐ खुदावंद मेरे खुदा, मैं हमेशा तेरा शुक्र करता रहूँगा। 31वां ज़बूर। खुदावंद पर तवक्कुल की दुआ। ऐ खुदावंद मेरा तवक्कुल तुझ पर है, मुझे कभी शर्मिंदा ना होने दे। अपनी सदाकत की खातिर मुझे रिहाई दे। अपना कान मेरी तरफ झुका, जल्द मुझे छुड़ा। तू मेरे लिए मजबूत चट्टान, मेरे बचाने को पनाहगाह हो, क्योंकि तू ही मेरी चट्टान और मेरा किला है। इसलिए अपने नाम की खातिर मेरी रहबरी और रहनुमाई कर। मुझे उस जाल से निकाल ले जो उन्होंने छुप कर मेरे लिए बिछाया है, क्योंकि तू ही मेरा महकम किला है। मैं अपनी रूह तेरे हाथ में सौंपता हूँ। ऐ खुदावंद सच्चाई के खुदा, तूने मेरा फिदिया दिया है। मुझे उनसे नफरत है जो झूठे मबूदों को मानते हैं। मेरा तवक्कुल तो खुदा ही पर है। मैं तेरी रहमत से खुश खुरम रहूँगा, क्योंकि तूने मेरा दुख देख लिया। तू मेरी जान की मुसीबतों से वाकिफ़ है। तूने मुझे दुश्मन के हाथ में असीर नहीं छोड़ा। तूने मेरे पाँव कुशादा जगह में रखे हैं। ऐ खुदावंद मुझ पर रहम कर, क्योंकि मैं मुसीबत में हूँ।
میری آنکھ بلکہ میری جان اور میرا جسم سب رنج کے مارے گھلے جاتے ہیں، کیونکہ میری جان غم میں اور میری عمر کرلانے میں فنا ہوئی۔ میرا زور میری بدکاری کے باعث سے جاتا رہا اور میری ہڈیاں گھل گئی۔ میں اپنے سب مخالفوں کے سبب سے اپنے ہمسایوں کے لیے ازبس، نگشت نما اور اپنے جان پہچانوں کے لیے خوف کا باعث ہوں۔ جنہوں نے مجھ کو باہر دیکھا مجھ سے دور بھاگے، میں مردہ کی مانند دل سے بلا دیا گیا ہوں۔ میں ٹوٹے برتن کی مانند ہوں، کیونکہ میں نے بہتوں سے اپنی بدنامی سنی ہے۔ ہر طرف خوف ہی خوف ہے۔ جب انہوں نے مل کر میرے خلاف مشورہ کیا تو میری جان لینے کا منصوبہ باندھا۔ لیکن اے خداوند، میرا توکل تجھ پر ہے۔ میں نے کہا تو میرا خدا ہے، میرے ایام تیرے ہاتھ میں ہے۔ مجھے میرے دشمنوں اور ستانے والوں کے ہاتھ سے چھڑا۔ اپنے چہرہ کو اپنے بندہ پر جلوہ کر فرما، اپنی شفقت سے مجھے بچا لے۔ اے خداوند، مجھے شرمندہ نہ ہونے دے، کیونکہ میں نے تجھ سے دعا کی ہے۔ شریر شرمندہ ہو جائیں اور پتال میں خاموش ہوں، جھوٹے ہونٹ بند ہو جائیں جو صادقوں کے خلاف غرور اور حقارت سے تکبر کی باتیں بولتے ہیں۔ تو نے اپنے ڈرنے والوں کے لیے کیسی بڑی نعمت رکھ چھوڑی ہے، جسے تو نے بنی آدم کے سامنے اپنے توکل کرنے والوں کے لیے تیار کیا۔ تو ان کو انسان کی بندشوں سے اپنی حضوری کے پردہ میں چھپا لے گا۔ تو ان کو زبان کے جھگڑوں سے شامیانہ میں پوشیدہ رکھے گا۔ خداوند مبارک ہو، کیونکہ اس نے مجھ کو محکم شہر میں اپنی عجیب شفقت دکھائی۔ میں نے تو جلد بازی سے کہا تھا کہ میں تیرے سامنے سے کاٹ ڈالا گیا، تو بھی جب میں نے تجھ سے فریاد کی تو نے میری منت کی آواز سن لی۔ خداوند سے محبت رکھو، اے اس کے سب مقدسو۔ خداوند ایمانداروں کو سلامت رکھتا ہے اور مغروروں کو خوب ہی بدلہ دیتا ہے۔ اے خداوند پر آس رکھنے والو، سب مضبوط ہو، تمہارا دل قوی رہے۔ 32واں زبور، گناہ کا اقرار اور معافی۔ مبارک ہے وہ جس کی خطا بخشی گئی اور جس کا گناہ ڈھکا گیا۔ مبارک ہے وہ آدمی جس کی بدکاری کو خداوند حساب میں نہیں لاتا اور جس کے دل میں مکر نہیں۔ جب میں خاموش رہا تو دن بھر کے کرلانے سے میری ہڈیاں گھل گئیں، کیونکہ تیرا ہاتھ رات دن مجھ پر باری تھا۔ میری تراوٹ گرمیوں کی خشکی سے بدل گئی۔ میں نے تیرے حضور اپنے گناہ کو مان لیا اور اپنی بدکاری کو نہ چھپایا۔ میں نے کہا میں خداوند کے حضور اپنی خطاؤں کا اقرار کروں گا، اور تو نے میرے گناہ کی بدی کو معاف کیا۔ اس لیے ہر دیندار تجھ سے ایسے وقت میں دعا کرے جب تو مل سکتا ہے۔ یقیناً جب سیلاب آئے تو اس تک نہیں پہنچے گا۔ تو میرے چھپنے کی جگہ ہے، تو مجھے دکھ سے بچائے رکھے گا۔ تو مجھے رہائی کے نغموں سے گھیر لے گا۔ میں تجھے تعلیم دوں گا اور جس راہ پر تجھے چلنا ہوگا تجھے بتاؤں گا۔ میں تجھے صلاح دوں گا، میری نظر تجھ پر ہوگی۔ تم گھوڑے یا کھچر کی مانند نہ بنو جن میں سمجھ نہیں، جن کو قابو میں رکھنے کا ساز دہانہ اور لگام ہے، ورنہ وہ تیرے پاس آنے کے بھی نہیں۔ شریر پر بہت سی مصیبتیں آئیں گی، پر جس کا توکل خداوند پر ہے رحمت اسے گھیرے رہے گی۔ اے صادقو، خداوند میں خوش و خرم رہو، اور اے راست دلو خوشی سے للکارو۔ 33واں زبور، ستائش کا گیت۔ اے صادقو، خداوند میں شادمان رہو۔ حمد کرنا راست بازوں کو زیبا ہے۔ ستار کے ساتھ خداوند کا شکر کرو، دستار کی بربت کے ساتھ اس کی ستائش کرو۔ اس کے لیے نیا گیت گاؤ، بلند آواز کے ساتھ اچھی طرح بجاؤ، کیونکہ خداوند کا کلام راست ہے اور اس کے سب کام باوفا ہیں۔ وہ صداقت اور انصاف کو پسند کرتا ہے۔ زمین خداوند کی شفقت سے معمور ہے، آسمان خداوند کے کلام سے اور اس کا سارا لشکر اس کے منہ کے دم سے بنا۔ وہ سمندر کا پانی تودے کی مانند جمع کرتا ہے، وہ گہرے سمندروں کو مخزانوں میں رکھتا ہے۔ ساری زمین خداوند سے ڈرے، جہاں کے سب باشندے اس کا خوف رکھیں، کیونکہ اس نے فرمایا اور ہو گیا، اس نے حکم دیا اور واقعہ ہوا۔ خداوند قوموں کی مشورت کو باطل کر دیتا ہے، وہ امتوں کے منصوبوں کو ناچیز بنا دیتا ہے۔ خداوند کی مصلحت اب تک قائم رہے گی اور اس کے دل کے خیال نسل در نسل۔ مبارک ہے وہ قوم جس کا خدا خداوند ہے، اور وہ اپنی امت جس کو اس نے اپنی ہی میراث کے لیے برگزیدہ کیا۔ خداوند آسمان پر سے دیکھتا ہے، سب بنی آدم پر اس کی نگاہ ہے۔ اپنی سکونت گاہ سے وہ زمین کے سب باشندوں کو دیکھتا ہے۔ وہی ہے جو ان سب کے دلوں کو بناتا اور ان کے سب کاموں کا خیال رکھتا ہے۔
किसी बादशाह को फौज की कसरत ना बचाएगी और किसी ज़बरदस्त आदमी को उसकी बड़ी ताकत रिहाई ना देगी। बच निकलने के लिए घोड़ा बेकार है, वो अपनी शाहज़ोरी से किसी को ना बचाएगा। देखो खुदावंद की निगाह उन पर है जो उससे डरते हैं, जो उसकी शफकत के उम्मीदवार हैं, ताकि उनकी जान मौत से बचाए और कहत में उनको जीता रखे। हमारी जान को खुदावंद की आस है, वही हमारी कुमक और हमारी सिपर है। हमारा दिल उसमें शादमान रहेगा, क्योंकि मैंने उसके पाक नाम पर तवक्कल किया। ऐ खुदावंद, जैसी तुझ पर हमारी आस है, वैसी ही तेरी रहमत हम पर हो। 34 ज़बूर। मैं हर वक्त खुदावंद को मुबारक कहूँगा, उसकी सिताइश हमेशा मेरी ज़ुबान पर रहेगी। मेरी रूह खुदावंद पर फ़ख्र करेगी, हलीम ये सुनकर खुश होंगे। मेरे साथ खुदावंद की हम्द करो, हम मिलकर उसके नाम की तमजीद करें। मैं खुदावंद का तालब हुआ, उसने मुझे जवाब दिया और मेरी सारी दहशत से मुझे रिहाई बख्शी। उन्होंने उसकी तरफ नज़र की और मुनव्वर हो गए, और उनके मुंह पर कभी शर्मिंदगी ना आएगी। उस गरीब ने दुहाई दी, खुदावंद ने उसकी सुनी और उसे उसके सब दुखों से बचा लिया। खुदावंद से डरने वालों की चारों तरफ उसका फरिश्ता खैमा जन होता है और उनको बचाता है। आजमा कर देखो कि खुदावंद कैसा मेहरबान है। मुबारक है वो आदमी जो उस पर तवक्कल करता है। खुदावंद से डरो, उसके मुकस्सो, क्योंकि जो उससे डरते हैं उनको कुछ कमी नहीं। बब्बर के बच्चे तो हाजतमंद और भूखे होते हैं, पर खुदावंद के तालिब किसी नेमत के मुताज ना होंगे। ऐ बच्चों, आओ मेरी सुनो, मैं तुमको खुदा तरसी सिखाऊंगा। वो कौन आदमी जो ज़िंदगी का मुश्ताक है और बड़ी उम्र चाहता है ताकि बुलाई देखे। अपनी ज़ुबान को बदी से बाज रख और अपने होंठों को दगा की बात से। बदी को छोड़ और नेकी कर, सुलह का तालिब हो और उसी की पैरवी कर। खुदावंद की निगाह सादकों पर है और उसके कान उनकी फरियाद पर लगे रहते हैं। खुदावंद का चेहरा बदकारों के खिलाफ है, ताकि उनकी याद ज़मीन पर से मिटा दे। सादक चलाए और खुदावंद ने सुना और उनको उनके सब दुखों से छुड़ाया। खुदावंद शिकस्ता दिलों के नज़दीक है और खस्ता जानों को बचाता है। सादक की मुसीबतें बहुत हैं, लेकिन खुदावंद उसको उन सब से रहाई बख्शता है। वो उसकी सब हड्डियों को महफूज रखता है, उनमें से एक भी तोड़ी नहीं जाती। बदी शरीर को हलाक कर देगी और सादक से दावत रखने वाले मुजरम ठहरेंगे। खुदावंद अपने बंदों की जान का फिदिया देता है, और जो उस पर तवक्कल करते हैं उनमें से कोई मुजरम ना ठहरेगा। 35 ज़बूर। मदद के लिए इल्तिजा। ऐ खुदावंद, जो मुझसे झगड़ते हैं तो उनसे झगड़, जो मुझसे लड़ते हैं तो उनसे लड़। ढाल और सिपर लेकर मेरी कुमक के लिए खड़ा हो। बाला भी निकाल और मेरा पीछा करने वालों का रास्ता बंद कर दे। मेरी जान से कह, मैं तेरी निजात हूँ। जो मेरी जान के ख्वाह हैं वो शर्मिंदा और रुस्वा हों। जो मेरे नुकसान का मंसूबा बांधते वो पसपा परेशान हो। वो ऐसे हो जाए जैसे हवा के आगे भूसा, और खुदावंद का फरिश्ता उनको हाँकता रहे। उनकी राह अंधेरी और फिसलनी हो जाए, और खुदावंद का फरिश्ता उनको रंगीता जाए, क्योंकि उन्होंने बेसबब मेरे लिए गड़े में जाल बिछाया और नाहक मेरी जान के लिए गड़ा खोदा है। उस पर नागहां तबाही आ पड़े, और जिस जाल को उसने बिछाया है उसमें आप ही फंसे और उसी हलाकत में गिरफ्तार हो। लेकिन मेरी जान खुदावंद में खुश रहेगी और उसकी निजात से शादमान होगी। मेरी सब हड्डियाँ कहेंगी, ऐ खुदावंद तुझसा कौन है, जो गरीब को उसके हाथ से, जो उससे जोरावर है, और मस्कीन मुताज को गारत कर से छुड़ाता है। झूठे गवाह उठते हैं, और जो बातें मैं नहीं जानता वो मुझसे पूछते हैं। वो मुझसे नेकी के बदले बदी करते हैं, जहाँ तक कि मेरी जान बेकस हो जाती है। लेकिन मैंने तो उनकी बीमारी में, जब वो बीमार थे, टाट ओढ़ा और रोज़े रख रख कर अपनी जान को दुख दिया, और मेरी दुआ मेरे ही सीने में वापस आई। मैंने तो ऐसा किया गोया वो मेरा दोस्त या मेरा भाई था। मैंने सर झुका कर गम किया जैसे कोई अपनी माँ के लिए मातम करता हो। पर जब मैं लंगड़ाने लगा तो वो खुश होकर इकट्ठे हो गए। कमीने मेरे खिलाफ इकट्ठे हुए और मुझे मालूम ना था।
उन्होंने मुझे फाड़ा और बाज न आए ज़ैफ़तों के बदतमीज़ मस्खरों की तरह उन्होंने मुझ पर दांत पीसे। ऐ खुदावंद तू कब तक देखता रहेगा? मेरी जान को उनकी कारगरी से, मेरी जान को शेरों से छुड़ा। मैं बड़े मजमा में तेरी शुक्रगुजारी करूँगा, मैं बहुत से लोगों में तेरी सिताइश करूँगा। जो नाहक मेरे दुश्मन हैं मुझ पर शादियाना ना बजाएं, और जो मुझसे बेसबब अदावत रखते हैं चश्मज़ानी ना करें, क्योंकि वो सलामती की बातें नहीं करते बल्कि मुल्क के अमन पसंद लोगों के ख़िलाफ़ मकर के मंसूबे बांधते हैं। जहाँ तक कि उन्होंने खूब मुँह फाड़ा और कहा, हा हा हा, हमने अपनी आँख से देख लिया। ऐ खुदावंद तूने खुद ये देखा है, खामोश ना रह। ऐ खुदावंद मुझसे दूर न रह, उठ मेरे इंसाफ के लिए जाग और मेरे मामला के लिए मेरे खुदावंद अपनी सदाकत के मुताबिक मेरी अदालत कर। ऐ खुदावंद मेरे खुदा, और उनको मुझ पर शादियाना न बजाने दे। वो अपने दिल में ये न कहने पाए, हाँ हम तो यही चाहते थे। वो ये न कहें कि हम इससे निकल गए। जो मेरे नुकसान से खुश होते वो बहाम शर्मिंदा और परेशान हो। जो मेरे मुकाबला में तकब्बर करते वो शर्मिंदगी और रुसवाई से मबलूस हों। जो मेरे सच्चे मामला की तायद करते वो खुशी से ललकारें और शाद हों। वो सदा ये कहें, खुदावंद की तमजीद हो, जिसकी खुशनुदी अपने बंदा की कबालमंदी में है। तब मेरी ज़ुबान से तेरी सदाकत का जिक्र होगा और दिन भर तेरी तारीफ़ होगी। शरीर की बदी से मेरे दिल में ख्याल आता है कि खुदा का खौफ इसके पेश नज़र नहीं, क्योंकि वो अपने आप को अपनी नज़र में इस ख्याल से तसल्ली देता है कि उसकी बदी ना तो फाश होगी ना मकरूह समझी जाएगी। उसके मुंह में बदी और फ़रेब की बातें हैं। वो दानिश और नेकी से दस्तबरदार हो गया है। वो अपने बिस्तर पर बदी के मंसूबे बांधता है। वो ऐसी राह इख्तियार करता जो अच्छी नहीं। वो बदी से नफ़रत नहीं करता। खुदा की शफ़क़त, ऐ खुदावंद आसमान में तेरी शफ़क़त, तेरी वफ़ादारी अफ़लाक तक बुलंद है। तेरी सदाकत खुदा के पहाड़ों की मानद है। तेरे अहकाम नहायत अमीक हैं। ऐ खुदावंद तू इंसान और हैवान दोनों को महफूज रखता है। ऐ खुदा तेरी शफ़क़त क्या ही बेशकीमत है। बनी आदम तेरे बाजुओं के साया में पनाह लेते हैं। वो तेरे घर की नेमतों से खूब आसूदा होंगे। तू उनको अपनी खुशनुदी के दरिया में से पिलाएगा, क्योंकि ज़िंदगी का चश्मा तेरे पास है। तेरे नूर की बदौलत हम रोशनी देखेंगे। तेरे पहचानने वालों पर तेरी शफ़क़त दायमी हो और रास्त दिलों पर तेरी सदाकत। मगरूर आदमी मुझ पर लात ना ठाने पाए और शरीर का हाथ मुझे हाँक ना दे। बद किरदार वहाँ गिर पड़े, वो गिरा दिए गए हैं और फिर उठ ना सकेंगे। 37 ज़बूर। तू बदकिरदारों के सबब से बेजार ना हो और बदी करने वालों पर रक्श न कर, क्योंकि वो घास की तरह जल्द काट डाले जाएंगे और सब्ज़ा की तरह मुरझा जाएंगे। खुदावंद पर तवक्कल कर और नेकी कर, मुल्क में आबाद रह और उसकी वफ़ादारी से परवरिश पा। खुदावंद में मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे और उस पर तवक्कल कर, वही सब कुछ करेगा। वो तेरी रास्तबाजी को नूर की तरह और तेरे हक को दोपहर की तरह रोशन करेगा। खुदावंद में मुतमईन रह और सब्र से उसकी आस रख। उस आदमी के सबब से जो अपनी राह में कामयाब होता और बुरे मंसूबों को अंजाम देता है, बेजार ना हो। कहर से बाजा और बदी को छोड़ दे, बेजार ना हो, इससे बुराई ही निकलती है। क्योंकि बदकिरदार काट डाले जाएंगे, लेकिन जिनको खुदावंद की आस है मुल्क के वारिस होंगे। क्योंकि थोड़ी देर में शरीर नाबूद हो जाएगा तो उसकी जगह को गौर से देखेगा, पर वो ना होगा। लेकिन हलीम मुल्क के वारिस होंगे और सलामती की फरवानी से शादमान रहेंगे। शरीर रास्तबाज के खिलाफ बंदिशें बांधता और उस पर दांत पीसता है। खुदावंद उस पर हंसेगा, क्योंकि वो देखता है कि उसका दिन आता है। शरीरों ने तलवार निकाली और कमान खींची ताकि गरीब और मुताज को गिरा दें।
और रास्तरों को कत्ल करें। उनकी तलवार उन्हीं के दिल को छेदेगी और उनकी कमानें तोड़ी जाएंगी। सादिक का थोड़ा सा माल बहुत से शरीरों की दौलत से बेहतर है, क्योंकि शरीरों के बाजू तोड़े जाएंगे, लेकिन खुदावंद सादकों को संभालता है। कामिल लोगों के अंजाम को खुदावंद जानता है। उनकी मिरास हमेशा के लिए होगी। वो आफत के वक़्त शर्मिंदा न होंगे और काल के दिनों में आसूदा रहेंगे, लेकिन शरीर हलाक होंगे। खुदावंद के दुश्मन चरागाहों की सरसब्जी की मानद होंगे। वो फना हो जाएंगे, वो धुएं की तरह जाते रहेंगे। शरीर कस लेता और दा नहीं करता, लेकिन सादिक रहम करता और देता है। लेकिन जिनको वो बरकत देता वो ज़मीन के वारिस होंगे, और जिन पर वो लानत करता वो काट डाले जाएंगे। इंसान की रवशें खुदावंद की तरफ से कायम है और वो उसकी राह से खुश है। अगर वो गिर भी जाए तो पड़ा न रहेगा, क्योंकि खुदावंद उसे अपने हाथ से संभालता है। मैं जवान था और अब बूढ़ा हूँ, तो भी मैंने सादिक को बेकस और उसकी औलाद को टुकड़े मांगते नहीं देखा। वो दिन भर रहम करता और कर्ज देता है, और उसकी औलाद को बरकत मिलती है। बदी को छोड़ और नेकी कर, और हमेशा तक आबाद रह, क्योंकि खुदावंद इंसाफ को पसंद करता है। वो अपने मुकस्सों को तर्क नहीं करता, वो हमेशा के लिए महफूज है, पर शरीरों की नस्ल काट डाली जाएगी। सादिक ज़मीन के वारिस होंगे और उसमें हमेशा बसे रहेंगे। सादिक के मुंह से दनाई निकलती है और उसकी ज़ुबान से इंसाफ की बातें। उसके खुदा की शरीयत उसके दिल में है, वो अपनी रवश में फिसलेगा नहीं। शरीर सादिक की ताक में रहता है और उसे कत्ल करना चाहता है। खुदावंद उसे उसके हाथ में नहीं छोड़ेगा, और जब उसकी अदालत हो तो उसे मुजरम न ठहराएगा। खुदावंद की आस रख और उसकी राह पर चलता रह, और वो तुझे सरफराज करके ज़मीन का वारिस बनाएगा। जब शरीर काट डाले जाएंगे तो तू देखेगा। मैंने शरीर को बड़े इक़्तिदार में और ऐसा फलते देखा जैसे कोई हरा दरख्त अपनी असली ज़मीन में फैलता है। लेकिन जब कोई उधर से गुजरा और देखा तो वो था ही नहीं, बल्कि मैंने उसे ढूंढा पर वो ना मिला। कामिल आदमी पर निगाह कर और रास्तबाज को देख, क्योंकि सुलह दोस्त आदमी के लिए अजर है, लेकिन खताकार कट्ठे मर मिटेंगे। शरीरों का अंजाम हलाकत है, लेकिन सादिकों की निजात खुदावंद की तरफ से है। मुसीबत के वक़्त वो उनका महकम किला है, और खुदावंद उनकी मदद करता और उनको बचाता है। वो उनको शरीरों से छुड़ाता और बचा लेता है, इसलिए कि उन्होंने उसमें पनाह ली है। 38 ज़बूर। ऐ खुदावंद, अपने कहर में मुझे झिड़क ना दे और अपने गज़ब में मुझे तंबी ना कर, क्योंकि तेरे तीर मुझ में लगे हैं और तेरा हाथ मुझ पर भारी है। तेरे कहर के सबब से मेरे जिस्म में सेहत नहीं, और मेरी गुनाह के बाइस मेरी हड्डियों को राम नहीं, क्योंकि मेरी बदी मेरे सर से गुजर गई और वो बड़े बोझ की मानद मेरे लिए नहायत भारी है। मेरी हमाकत के सबब से मेरे जख्मों से बदबू आती है, वो सड़ गए हैं। मैं पुरदर्द और बहुत झुका हुआ हूँ। मैं दिन भर मातम करता फिरता हूँ, क्योंकि मेरी कमर में सोजिश ही सोजिश है और मेरे जिस्म में कुछ सेहत नहीं। मैं नहीफ और नहायत कुचला हुआ हूँ और दिल की बेचैनी के सबब से कराहता रहा। ऐ खुदावंद, मेरी सारी तमन्ना तेरे सामने है और मेरा कुरहाना तुझसे छुपा नहीं। मेरा दिल धड़कता है, मेरी ताकत घटी जाती है, मेरी आंखों की रोशनी भी मुझसे जाती रही। मेरे अजीज और दोस्त मेरी बला में लग हो गए और मेरे रिश्तेदार दूर जा खड़े हुए। मेरी जान के ख्वाह मेरे लिए जाल बिछाते हैं और मेरे नुकसान के तालब शरारत की बातें बोलते हैं और दिन भर मकर और फरेब के मंसूबे बांधते हैं। पर मैं बहरे की मानद सुनता ही नहीं, मैं गूंगे की मानद मुंह नहीं खोलता, बल्कि मैं उस आदमी की मानद हूँ जिसे सुनाई नहीं देता और जिसके मुंह में मलामत की बातें नहीं। क्योंकि ऐ खुदावंद, मुझे तुझसे उम्मीद है। ऐ खुदावंद, मेरे खुदा तू जवाब देगा, क्योंकि मैंने कहा कि कहीं वो मुझ पर शादियाना ना बजाएं। जब मेरा पाँव फिसलता है तो वो मेरे खिलाफ तकब्बुर करते हैं, क्योंकि मैं गिरने ही को हूँ और मेरा गम बराबर मेरे सामने है।
اس لیے کہ میں اپنی بدی کو ظاہر کروں گا اور اپنے گناہ کے باعث غمگین رہوں گا، لیکن میرے دشمن چست اور زبردست ہیں اور مجھ سے ناحق دعوت رکھنے والے بہت ہو گئے۔ جو نیکی کے بدلے بدی کرتے ہیں وہ بھی میرے مخالف ہیں، کیونکہ میں نیکی کی پیروی کرتا ہوں۔ اے خداوند مجھے چھوڑ نہ دے، اے میرے خدا مجھ سے دور نہ ہو۔ اے خداوند، اے میری نجات، میری مدد کے لیے جلدی کر۔ 39 زبور۔ دکھی آدمی کا اقرار۔ میں نے کہا میں اپنی راہ کی نگرانی کروں گا تاکہ میری زبان سے خطا نہ ہو۔ جب تک شریر میرے سامنے ہے میں اپنے منہ کو لگام دیے رہوں گا۔ میں گونگا بن کر خاموش رہا اور نیکی کی طرف سے بھی خاموشی اختیار کی، اور میرا غم بڑھ گیا۔ میرا دل اندر ہی اندر جل رہا تھا، سوچتے سوچتے آگ بڑک اٹھی تھی۔ تب میں اپنی زبان سے کہنے لگا، اے خداوند ایسا کر کے میں اپنے انجام سے واقف ہو جاؤں، اور اس سے بھی کہ میری عمر کی منیاد کیا ہے، میں جان لوں کہ کیسا فانی ہوں۔ دیکھ تو نے میری عمر بالشت بھر کی رکھی ہے اور میری زندگی تیرے حضور بے حقیقت ہے۔ یقیناً ہر انسان بہترین وقت میں بھی بالکل بے ثبات ہے۔ در حقیقت انسان سائے کی طرح چلتا پھرتا ہے، یقیناً وہ فضول گھبراتے ہیں۔ وہ ذخیرہ کرتا اور یہ نہیں جانتا کہ اسے کون لے گا۔ اے خداوند اب میں کس بات کے لیے ٹھہرا ہوں؟ میری امید تجھ ہی سے ہے۔ مجھ کو میری سب خطاؤں سے رہائی دے، احمقوں کو مجھ پر نگشت نمائی نہ کرنے دے۔ میں گونگا بنا، میں نے منہ نہ کھولا، کیونکہ تو ہی نے یہ کیا ہے۔ مجھ سے اپنی بلا دور کر دے، میں تو تیرے ہاتھ کی مار سے فنا ہوا جاتا ہوں۔ جب تو انسان کو بدی پر ملامت کر کے تنبیہ کرتا ہے تو اس کے حسن کو پتنگے کی طرح فنا کر دیتا ہے۔ یقیناً ہر انسان بے ثبات ہے۔ اے خداوند میری دعا سن اور میری فریاد پر کان لگا۔ میرے آنسوؤں کو دیکھ کر خاموش نہ رہ، کیونکہ میں تیرے حضور پردیسی اور مسافر ہوں، جیسے میرے سب باپ دادا تھے۔ آپ مجھ سے نظر اٹھا لے تاکہ تازہ دم ہو جاؤں، اس سے پہلے کہ ریالت کروں اور نابود ہو جاؤں۔ 40 زبور۔ حمد و ستائش کا گیت۔ میں نے صبر سے خداوند پر آس رکھی، اس نے میری طرف مائل ہو کر میری فریاد سنی۔ اس نے مجھے ہولناک گڑھے اور دلدل کی کیچڑ میں سے نکالا، اور اس نے میرے پاؤں چٹان پر رکھے اور میری روش قائم کی۔ اس نے ہمارے خدا کی ستائش کا نیا گیت میرے منہ میں ڈالا۔ بتھیرے دیکھیں گے اور ڈریں گے اور خداوند پر توکل کریں گے۔ مبارک ہے وہ آدمی جو خداوند پر توکل کرتا ہے اور مغرور اور درگو دوستوں کی طرف مائل نہیں ہوتا۔ اے خداوند میرے خدا، جو عجیب کام تو نے کیے اور تیرے خیال جو ہماری طرف ہیں وہ بہت سے ہیں، میں ان کو تیرے حضور ترتیب نہیں دے سکتا۔ اگر میں ان کا ذکر اور بیان کرنا چاہوں تو وہ شمار سے باہر ہیں۔ قربانی اور نذر کو تو پسند نہیں کرتا، تو نے میرے کان کھول دیے ہیں۔ سختنی قربانی اور خطا کی قربانی تو نے طلب نہیں کی۔ تب میں نے کہا، دیکھ میں آیا ہوں، کتاب کے طور مور میں میری بابت لکھا ہے۔ اے میرے خدا، میری خوشی تیری مرضی پوری کرنے میں ہے، بلکہ تیری شریعت میرے دل میں ہے۔ میں نے بڑے مجمع میں صداقت کی بشارت دی ہے، دیکھ میں اپنا منہ بند نہیں کروں گا۔ اے خداوند تو جانتا ہے میں نے تیری صداقت اپنے دل میں چھپا نہیں رکھی، میں نے تیری وفاداری اور نجات کا اظہار کیا ہے، میں نے تیری شفقت اور سچائی بڑے مجمع سے نہیں چھپائی۔ اے خداوند تو مجھ پر رحم کرنے میں دریغ نہ کر، تیری شفقت اور سچائی برابر میری حفاظت کریں۔ مدد کے لیے دعا۔ کیونکہ بے شمار برائیوں نے مجھے گھیر لیا اور میری بدی نے مجھے آ پکڑا ہے۔ ایسا ہے کہ میں آنکھ نہیں اٹھا سکتا، وہ میرے سر کے بالوں سے بھی زیادہ ہیں، سو میرا جی چھوٹ گیا۔ اے خداوند مہربانی کر کے مجھے چھڑا، اے خداوند میری مدد کے لیے جلدی کر۔ جو میری جان کو ہلاک کرنے کے در پہ ہیں وہ سب شرمندہ اور خجل ہوں، جو میرے نقصان سے خوش ہیں وہ پسپا اور رسوا ہوں، جو مجھ پر ہا ہا کرتے ہیں وہ اپنی رسوائی کے سبب سے تباہ ہو جائیں۔ تیرے سب طالب تجھ میں خوش و خرم ہوں، تیری نجات کے عاشق ہمیشہ کہا کریں، خداوند کی تمجید ہو۔ پر میں مسکین اور محتاج ہوں، خداوند میری فکر کرتا ہے، میرا مددگار اور چھڑانے والا تو ہی ہے۔ اے میرے خدا دیر نہ کر۔ 41 زبور۔ بیماری میں فریاد۔ مبارک ہے وہ جو غریب کا خیال رکھتا، خداوند مصیبت کے دن اسے چھڑائے گا، خداوند اسے محفوظ اور چیتا رکھے گا اور وہ زمین پر مبارک ہوگا۔
तू उसे उसके दुश्मनों की मर्जी पर ना छोड़, खुदावंद उसे बीमारी के बिस्तर पर संभालेगा। तू उसकी बीमारी में उसके पूरे बिस्तर को ठीक करता है। मैंने कहा है खुदावंद मुझ पर रहम कर, मेरी जान को शिफा दे, क्योंकि मैं तेरा गुनाहगार हूँ। मेरे दुश्मन ये कहकर मेरी बुराई करते हैं कि वो कब मरेगा और उसका नाम कब मिटेगा। जब वो मुझसे मिलने आता है तो झूठी बातें बकता है। उसका दिल अपने अंदर बदी समेटता है। वो बाहर जाकर उसी का जिक्र करता है। मुझसे दावत रखने वाले सब मिलकर मेरी गीबत करते हैं। वो मेरे खिलाफ मेरे नुकसान के मंसूबे बांधते हैं। वो कहते हैं इससे तो बड़ा रोग लग गया है, अब जो वो पड़ा है तो फिर उठने का नहीं, बल्कि मेरे दिली दोस्त ने जिस पर मुझे भरोसा था और जो मेरी रोटी खाता था मुझ पर लात उठाई है। पर तू है खुदावंद मुझ पर रहम करके मुझे उठा खड़ा कर, ताकि मैं उसको बदला दूं। इससे मैं जान गया कि तू मुझसे खुश है, कि मेरा दुश्मन मुझ पर फतह नहीं पाता। मुझे तो तू ही मेरी रास्ते में क़याम बख्शता है और मुझे हमेशा अपने हुजूर कायम रखता है। खुदावंद इस्राएल का खुदा अज़ल से अब तक मुबारक हो। आमीन सुम्मा आमीन। 42 ज़बूर। जैसे हिरनी पानी के नालों को तरसती है, वैसे ही है खुदा मेरी रूह तेरे लिए तरसती है। मेरी रूह खुदा की, जिंदा खुदा की प्यासी है। मैं कब जाकर खुदा के हुजूर हाजिर होऊंगा। मेरे आंसू दिन रात मेरी खुराक हैं। जिस हाल के वो मुझसे बराबर कहते हैं तेरा खुदा कहाँ है। इन बातों को याद करके मेरा दिल भर आता है। मैं किस तरह भीड़ में यानी ईद मनाने वाली जमात के हमरा खुशी और हम्द करता हुआ उनको खुदा के घर में ले जाता था। ऐ मेरी जान तू क्यों गिरी जाती है, तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है। खुदा से उम्मीद रख, क्योंकि उसके नजात बख्श दीदार की खातर मैं फिर उसकी सिताइश करूँगा। ऐ मेरे खुदा मेरी जान मेरे अंदर गिरी जाती है, इसलिए मैं तुझे यरदन की सरजमीन से और हरमोन और कोहे मसवार पर से याद करता हूँ। तेरे आबशारों की आवाज़ से गहराओं गहराओं को पुकारता है। तेरी सब मौजें और लहरें मुझ पर से गुजर गई, तो भी दिन को खुदावंद अपनी शफकत दिखाएगा और रात को मैं उसका गीत गाऊंगा। बल्कि अपनी हयात के खुदा से दुआ करूंगा। मैं खुदा से जो मेरी चट्टान है कहूंगा तू मुझे क्यों भूल गया। मैं दुश्मन के जुल्म के सबब से क्यों मातम करता फिरूं। मेरे मुखालफों की मलामत गोया मेरी हड्डियों में तलवार है, क्योंकि वो मुझसे बराबर कहते हैं तेरा खुदा कहाँ है। ऐ मेरी जान तू क्यों गिरी जाती है, तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है। खुदा से उम्मीद रख, क्योंकि वो मेरे चेहरे की रौनक और मेरा खुदा है। मैं फिर उसकी सिताइश करूँगा। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम के पढ़े सुने और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत नाज़िल हो। खुदावंद का शुक्र हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग। गॉड ब्लेस यू।